नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सल्लल्लाहु अलन नबील उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। सदबार शुक्र है अल्लाह पाक की ज़ात वाला सिफ़ात का कि जिसके कब्ज़े कुदरत में आपकी और मेरी जान है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वाला सिफ़ात पर करोड़ों दुरूद। सामईन व नाज़रीन, कराची शहर में इस वक्त कुत्तों की भरमार है। इस पर एक तनाज़ा भी सामने आया था गुज़िश्ता दिनों। कुत्ते वो मुराद होते हैं जो गली में आवारा घूम रहे हैं, वही मुराद लिया जाए। किसी भी सरकारी, गैर सरकारी या किसी भी इदारे के सरबराह को इससे तशबीह देना मेरे ख़्याल में जायज़ नहीं है। इंसान को कुत्ते से कतन तशबीह नहीं दी जा सकती और ना ही दी जानी चाहिए। बहरहाल आवारा कुत्तों की भरमार है जी कराची में, और अदाद शुमार बता रहे हैं कि हर तीसरे रोज़ एक वाक़या ज़रूर पेश आता है जिसमें कुत्ते जो है वो बच्चों को काट लेते हैं। और उसमें फिर सोने पे सुहागा बात यह है कि वैक्सीन ही नहीं है अस्पतालों के अंदर। बच्चों को लेकर वालिदैन जो है वो अस्पतालों के चक्कर लगाते रहते हैं, कभी एक अस्पताल कभी दूसरा अस्पताल, लेकिन वैक्सीन नापैद है। इसी तरह जुल्म दर जुल्म ये भी देखिए कि वैक्सीन जो है वो पैसों से भी मिल नहीं रही, पैसों से भी वो नापैद है। यानी कि अगर आपको सरकारी अस्पतालों में एक चीज़ नहीं मिलती तो लोग फिर प्राइवेट का रुख करते हैं, वहाँ चीज़ मिल जानी चाहिए। वहाँ भी वो वैक्सीन मौजूद नहीं है। बहुत कम मकामात ऐसे हैं, ऐसे अस्पताल बहुत कम हैं जिसमें बताया जा रहा है कि इंडस अस्पताल शामिल है, लियाकत नेशनल शामिल है, उसमें वैक्सीन मौजूद है। बाकी कहीं पर भी वैक्सीन जो है वो मौजूद नहीं है कुत्तों के काटने की। जहां इंतज़ामिया को इस पर तवज्जो देनी चाहिए कि आप जो हैं वैक्सीन का बंदोबस्त करें फौरी तौर पर। सरकारी अस्पतालों में, कम से कम बड़े सरकारी अस्पतालों में तो इसका एहतमाम होना ही चाहिए। वहीं दूसरी जानिब जो गली में आवारा कुत्ते घूम रहे हैं, पागल कुत्ते घूम रहे हैं, उनका बंदोबस्त करना चाहिए। और ये काम हमारी ज़िले इंतज़ामिया का है, सिटी गवर्नमेंट का है। इनको चाहिए फौरी तौर पर तवज्जो दें। और ये कोई छोटा मसला नहीं है। किसी बच्चे को कुत्ते का काट लेना माँ बाप के लिए क़यामत बर्पा कर देता है। वो परेशान हो जाते हैं कि बच्चे का अब क्या बनेगा, क्योंकि इस हवाले से बहुत सारे झूठ हमारे माशरे में पनप रहे हैं। कोई कहता है जी कुत्ता अगर काट ले तो बाद में वो उसी तरह की बच्चा हरकतें शुरू कर देता है, बच्चा फोत हो सकता है। ये सारी चीज़ें झूठ हैं या सच है, हम इस बहस में नहीं जाते। हम ये चाहते हैं कि फौरी तौर पर ये दो मामलात जो है आवाम के लिए जो है ये सहूलियात होनी चाहिए। एक तो गली में जो आवारा कुत्ते घूम रहे हैं, रात को भी घूम रहे हैं, दिन को भी घूम रहे हैं, वो तो आवारा जो हुए हर वक्त गली में ही मौजूद है, और बच्चा कोई जाता है उसे काट लेते हैं। वो कुत्ते जो है केएमसी को चाहिए कि वो समेट ले, उठा ले। और दूसरा, वैक्सीन का जो है बंदोबस्त फ़ौरन करने की ज़रूरत है। इस वक्त ये बड़ी परेशानी जो है कराची शहर में मौजूद है। ज़रा सा कोई इस तरह का वाक़या हो जाता है, वालिदैन के लिए बड़ी परेशानी बनती है। इस बात में संजीदगी के साथ जो है हमारी सूबाई हुकूमत को, ज़िलाई हुकूमत को और हमारी सिटी गवर्नमेंट को सोचना चाहिए। जब हम बात कर ही रहे हैं डॉक्टर्स के हवाले से, तो डॉक्टर को कहा जाता है जी मसीहा, लेकिन आजकल देखने में ये आता है कि मसीहा जो है वो, जैसे कहा जाता है कि माँ सौतेली माँ बन गई, तो मसीहा भी गैर बनता है। और अजीब सा गैर बनता है कि उसे इंसान का दर्द दूर करने के लिए, तकलीफ दूर करने के लिए कोशिशें करनी चाहिए। वहीं देखने में आता है जो डॉक्टर्स हैं, इल्ला माशाल्लाह बहुत कलील तबका इस तरह का है जो लोगों का दर्द समझते हैं, लोगों की परेशानियों को समझते हैं और वो मसाइल हल करते हैं सेहत के। लेकिन बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो इस तरह के हैं जो कि परेशानी का फ़ायदा उठाते हैं।
بلکہ یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ جتنے لوائقین پریشان ہوں گے اتنا زیادہ مال خرچ کریں گے. چاہے وہ سرکاری اسپتال ہو تو اس میں الگ انداز سے لوٹا جاتا ہے عوام کو، اگر غیر سرکاری ہیں تو وہاں الگ انداز سے لوٹا جاتا ہے. مقصد ایک ہی ہے کہ آپ کے اندر خوف پیدا کیا جائے. آپ کا مریض بڑا تشویشناک حالت میں ہے، آپ کا مریض آخری سٹیج پر ہے، آپ کا مریض بالکل ختم ہے، بس اسے فلاں چیز لا کر دے دیں. تو لازمی سی بات ہے پھر لوائقین اگر ان کے پاس پیسے نہیں بھی ہوتے تو کہیں سے وہ ادھار لیتے ہیں، کہیں سے وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، اور وہ اپنے مریض کے لیے تمام تر جو ان کی چارہ جوئی ہے وہ ہوتی ہے. لیکن یہاں ڈاکٹرز کے سینے میں بھی دل ہونا چاہیے، کل انہوں نے بھی مرنا ہے، بیمار بھی ہونا ہے. کیا ان کے ساتھ کوئی اس طرح کرے جیسے وہ سادہ لو عوام کے ساتھ کر رہے ہیں تو انہیں کس طرح لگے گا، کیسا لگے گا؟ سامعین و ناظرین، یہ تو آج ڈاکٹرز کا دور ہے، پورے خاندان کو پریشان ہوتے ہوئے دیکھا ہے. لیکن جب حکماء کا دور تھا، حکیم ہوا کرتے تھے. حضرت حکیم لقمان بہت مشہور ہیں اس حوالے سے. جب حضرت امام مغازی علیہ رحمہ نے حضرت لقمان حکیم کا ذکر کیا تو انہوں نے حضرت ایوب علیہ السلام کے سلسلہ نسب میں ان کو شمار کیا، شاید بھتیجا یا بھانجا انہوں نے شمار کیا. تو حضرت حکیم لقمان کے دور سے یا آج تک جو حکماء ہمارے ہاں موجود ہیں ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ مریض کو پریشان نہ کریں، مریض کے ساتھ آئے تیمارداروں کو پریشان نہ کریں. یہ میں کسی کی ویسی تعریف نہیں کر رہا. آپ اگر آج سے 40 سال پیچھے چلے جائیں، 50 سال پیچھے چلے جائیں، جتنا آپ جا سکتے ہیں اپنی عمر کے اعتبار سے، وہاں آپ سوچنا شروع کر دیں تو حکیموں کا ایک دور ہوا کرتا تھا. اور وہ حکیم جو ہے خود بھاگ دوڑ کرتے تھے، تیماردار کو نہیں کہتے تھے جناب فلاں چیز مجھے لا کے دو، فلاں مجھے لا کے دو، ایسے کرو ایسے کرو، اتنے پیسے لے آؤ. یعنی بہت ساری پریشانیاں، وہ ساری پریشانیاں حکیم اپنے سر لیتا تھا. بسا اوقات تو ایسا بھی ہوتا تھا اگر کوئی مریض سیریس ہے، زیادہ اس کی حالت خراب ہے، تو وہ کہتا تھا میرے پاس چھوڑ جاؤ، میں اس کو خود ہی ٹھیک کروں گا. تو وہ کیا ہوتا تھا، اس کا علاج کرتا تھا اور اللہ پاک اسے صحت اور جو ہے کامل شفا دیتے تھے. تو یہ ہوتا تھا کہ پورا خاندان پریشانی سے بچ جاتا تھا، لوگوں کی جیبوں پر ڈاکہ نہیں پڑتا تھا. یہ شوخ نظریہ آ گیا، ذرا سی بچے کو کھانسی بھی ہو گئی تو ہسپتال لے گئے، ذرا سا زکام بھی ہو گیا تو ہسپتال لے گئے. یہ ٹوٹکے تو گھریلو ہونے چاہیے تھے. ہماری مائیں ہمارے گھروں میں بہت سارے علاج کر دیا کرتی تھی. جیسے ہمیں مثال کے طور پہ کہیں ہم گر گئے ہیں، چوٹ لگ گئی ہے تو اس کا علاج کر دیتی تھی گھر ہی میں. ہمیں کتے نے کاٹ لیا تو اس کا علاج گھر ہی میں کیا جاتا تھا ہمارا. اور آج اسپتالوں کے چکر لگائے جاتے ہیں، اسپتالوں پر تمام تر عقیدہ بن چکا ہے لوگوں کا کہ نہیں جی اسپتال ہی جو ہے شفا خانے ہیں، اس کے علاوہ شفا خانہ کوئی نہیں ہے. حالانکہ دعا بھی شفا ہے، اور حکیمی علاج بھی شفا ہے، یونانی علاج بھی شفا ہے. تمام تر سہولتیں ہیں، ان کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے، ان کی جانب بھی رجوع کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ یہ جو ڈاکٹرز نے معذرت کے ساتھ، ڈاکٹرز یونین سے بھی معذرت اور دیگر تمام سے بھی معذرت کے ساتھ، یہ جو لوٹ مار کا بازار گرم کیا ہوا ہے یہ ختم ہونا چاہیے. ہر ایک کو پریشان کرتے ہیں. کوئی دل کا مریض ہے تو اس کے لوائقین کو، اس کے ورثاء کو، اس کے تیمارداروں کو پریشان کر دیتے ہیں. جی بس یہ تو گھڑی دو گھڑی کا مہمان ہے. آپ اللہ ہیں یا اللہ کے کوئی نائب ہے؟ معاذ اللہ، توبہ استغفار. آپ اس طرح بڑی بڑی باتیں کر کے لوگوں کو پریشان کرتے ہیں. کہتے ہیں جی ہم تو اپنے علم کی بنیاد پر کہہ رہے ہیں. ہم کہتے ہیں جناب علم کی بنیاد پر آپ یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں کہ اللہ نے شفا دینی ہے، آپ فلاں چیز لے آئیں، ہو سکتا ہے ٹھیک ہو جائے. آپ فوراً سے آ کے تیماردار جو ہوتا ہے اس کے ساتھ اس کے پاؤں سے زمین کھینچ لیتے ہیں، اور مقصد صرف آپ کا یہ ہوتا ہے کہ جتنی زمین کھینچیں گے، جتنا اس کو خوف زدہ کریں گے، جتنا اس کو ڈرائیں گے، یہ اتنے پیسے دے گا. اور وہی ہوتا ہے، وہ بیچارہ جہاں سے بھی کرتا ہے، جیسے بھی کرتا ہے، وہ آپ کو لا کر پیسے دیتا ہے، اور آپ کا وہ کاروبار جو ہے وہ بام عروج پر جاتا ہے. جبکہ مریض جو ہے اس کو تو شفا اللہ نے دینی ہے، اللہ اس کو شافی علاج کے ذریعے شفا دے دیتا ہے. یا پھر وہ
اگلے گھر منتقل ہوتا ہے، آپ کی تو دونوں طرف سے کمائی ہے، اگر وہ اگلے گھر بھی منتقل ہوتا ہے تب بھی آپ نے اس سے بستر کا خرچ لینا ہے، تب بھی آپ نے اس سے اپنا تمام جو ایڈمٹ کیا تھا اس کے اخراجات لینے ہیں۔ کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کہہ دیں کہ جناب آپ غریب ہیں، آپ یہ معاف کر دیں، آپ نے وہ بنائے ہوئے ہیں زکوٰۃ کے مدد سے، اس میں بھی خود برد ہے، تمام چیزیں بہت ساری ڈسکس کی جا سکتی ہیں۔ یہاں ہمیں سوچنے کی یہ ضرورت ہے کہ کب تک ڈاکٹرز جو ہے عوام کو اس طرح کھلے عام لوٹتے رہیں گے، اور کب تک ہمارے احتساب کے ادارے ان پر توجہ نہیں دیں گے کہ کیوں یہ جعلی ادویات مارکیٹ میں عام ہیں اور کیوں جان بچانے والی ادویات مارکیٹ سے غائب ہیں۔ اس جانب حکام کو بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور عوام کو بھی چاہیے کہ اس پر پرزور مطالبہ کرے کہ ڈاکٹرز اپنا قبلہ درست کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔